बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने पहले हफ्ते में ही, चीफ जस्टिस बनने के बाद पहले हफ्ते में ही बड़े बड़ों को हैरान और परेशान करना शुरू कर दिया है। सरप्राइजेस पर सरप्राइजेस दे रहे हैं। कहीं वो वकला को जुर्माने कर रहे हैं कि जी आपने वक्त ज़ाया किया, कहीं वो कोशिश में नजर आते हैं कि जनाब जल्द अज जल्द केसेस को निपटाया जा सके। 57,000 केसेस पेंडिंग पड़े हैं। सिर्फ 1 साल का वक्त है, 1 साल में उन्होंने रिटायर हो जाना है। अगले साल उनकी रिटायरमेंट है काजी फाइज साहब की, और लग ये रहा है कि वो 1 साल में बहुत कुछ करके जाना चाहते हैं कि मेरे पास वक्त कम है और जो बातें या जो दावे मेरे हवाले से किए जाते थे, या ये कहें कि जो वो खुद करना चाहते थे या कहते थे, वो सब वो करना चाह रहे हैं। अब एक बहुत बड़ी खबर जो बनी, जिसका जिक्र हमने पहले किया था कि उन्होंने फैजाबाद धरना केस का जो फैसला दिया था उसका रिव्यू भी अब लगा दिया है, और 3 चीफ जस्टिस साहिबान ने ये किया था और इन्होंने 28 सितंबर के लिए तारीख मुकर्रर कर दी है। और उसमें मैं आपसे अर्ज कर चुका हूं कि जो जजमेंट थी उसके बारे में फिर ये एप्लीकेशंस आई कि जी इसमें आपने एजेंसियों का नाम जो है वो ले दिया है, ये गलत है, एजेंसियों का इसमें कोई लेना देना नहीं है। जो TLP का धरना था उसमें, और उसमें फिर MQM का भी हवाला दे दिया गया था, तहरीक इंसाफ का भी था, सब कुछ था। तो उसमें फिर जो पाकिस्तान की फ़ौज है उसकी तरफ से भी फिर रिव्यू में मामला आया था कि जी आप देखें इससे मुल्क की भी बदनामी है, इससे फ़ौज का मोराल डाउन होगा, एजेंसियों का इसमें नाम है, और मुबहिम तरीके से इसमें इल्ज़ाम दिया गया है कि जैसे एजेंसियां इन्वॉल्व थीं उस धरने में। और मैं मुख्तसर अर्ज़ कर दूं कि उसमें यह हुआ था कि पार्लियामेंट के रुकन के हलफनामे में तब्दीली कर दी गई थी ख़त्म नबूवत के हवाले से, जिस पर फिर TLP ने धरना दिया था। और फिर आखिर में उसमें एक एग्रीमेंट सामने आया था जिसमें उस वक्त जनरल फैज़ हमीद, जो उस वक्त ISI में काम होते फिर थे, उनके भी दस्तखत मौजूद थे। उसमें यह भी लिखा हुआ था कि जनाब इस पर हम शुक्रगुजार भी हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के इस मुआहदे को करवाने में, और हम उम्मीद करते हैं इस पर अमल दरामद भी किया जाएगा। उस पर उस वक्त के वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल साहब के दस्तखत भी थे। एहसन इकबाल वज़ीर दाखिला थे, उनके दस्तखत थे। तो इसी तरह से अहम शख्सियात के उस पर दस्तखत मौजूद थे। अब वो रिव्यू में आएगा और फिर से वो मामला खुल गया है, ज़ाहिर है फिर से खबरें आएंगी जी कौन था उसके पीछे, क्या हुआ, किन हालात में हुआ, ये सब कुछ। मियां नवाज शरीफ कह चुके हैं कि जी साजिश जो है हुकूमत गिराने की जो साजिशी थे उनको सज़ा देनी है, जनरल कमर जावेद बाजवा को, फैज़ हमीद को, ये सब बातें कर चुके हैं। जजिस का भी नाम लेते हैं, लेकिन अब खबरें आ रही हैं वो उससे भाग गए हैं। फिर पता नहीं है वो कोई क्या बहाना बनाएंगे, क्या करेंगे, वो भी एक चीज़ चल रही है मीटिंग में, उस पर हो सका तो हम आगे वीडियो में बात करेंगे। लेकिन अभी जो अब एक और सरप्राइज़ दिया है, और वो एक यूँ समझिए कि इमरान खान साहब के लिए भी एक सरप्राइज़ है, मगर उनके लिए तो बहुत अच्छा सरप्राइज़ है। एक ऐसा काम हो गया है जो इमरान खान साहब भी चाहते थे, काफ़ी अरसे से वो ये करना चाह रहे थे, लेकिन दिहाइयों से ये काम नहीं हो सका था। अब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने चीफ जस्टिस बनने के बाद वो कर दिया है, और वो है तलबा यूनियन का मामला। यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में तलबा की तंजीमें, ज़्यादा दौर में इस पर पाबंदी लग गई थी, और फिर उसके बाद हमने देखा नून लीग वहीं से पैदा होती है, वहीं से नून लीग का जन्म होता है। और उसके बाद ये सब पार्टीज़ नहीं चाहती थीं कि कोई इस तरह तलबा यूनियन हो, और इनके ख़ानदानी जो एक इनका ख़ानदानी एक असर रसूख है वो पार्टी पर है, यानी तलबा से ही फिर निकलते हैं लीडर्स, फिर वो बल्दियाती इलेक्शंस में आए या कहीं और, वो फिर पॉपुलर होकर निकलते हैं। मगर ये जमातें ख़ानदानी बन के रह गई और ये चाहती नहीं थी कोई नई लीडरशिप उभरे। इमरान खान साहब की इसके बरक्स पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा आई नौजवानों में। एक तो वैसे ही एक क्रिकेटर होने की वजह से वो स्टार, और उस वक्त से ही वो था उनका एक ऑरा। फिर जाहिर है कि हमारे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो खेल देखा जाता है, डिस्कस किया जाता है, तो क्रिकेट है। फिर शौकत खानम के दौर से भी, जब उन्होंने फ़ंड रेजिंग की, शायद ही कोई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी उन्होंने छोड़ी हो जहाँ जाकर उन्होंने फ़ंड रेजिंग ना की हो, तो उस दौर से ही उनका यूनिवर्सिटीज़ के साथ, कॉलेज और ये तलबा तक एक था। अब तो वो ज़ाहिर है कि वो लोग अब प्रैक्टिकल लाइफ में आ गए, बड़े हो गए, लेकिन उनकी अगली नस्ल आप कहें। और फिर आज भी आप देखिए, क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है, और ये बात कही जाती है कि असल इमरान खान साहब की जो ताकत है वो ये कि अब हर एक के पास एक इन्फॉर्मेशन का टूल है, और नौजवानों में इसीलिए तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा मकबूल है। तो ये बड़ा खौफ था। अब तलबा में जहाँ भी आप देखिएगा, किसी भी यूनिवर्सिटी में चले जाएं, आपको सिर्फ तहरीक इंसाफ नजर आएगी। तो ये जो पाबंदी का हटाना है, ये अब इमरान खान साहब के हक में बहुत ज़्यादा जारी है। इससे तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा ताकतवर और मजबूत हो जाएगी मुस्तकबिल के हवाले से भी। और इनके पास कई जो नौजवान हैं वो स्टूडेंट लेवल से ही आए, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन से, फ़र्ख हबीब का, मुराद सईद का नाम लिया जाता है, इस तरह और बहुत से हैं, बहुत से नौजवान हैं तहरीक इंसाफ में जो वहीं से आए।
اچھا اب دیکھیے عمران خان کی مقبولیت کہ یہ بہت زیادہ وائرل ہوئی یہ بات بھی اور یہ کلپ بھی کہ میر وائز عمر فاروق جو حریت رہنما ہے مقبوضہ کشمیر میں، ان کو 4 سال کے بعد ہاؤس اریسٹ سے 4 سال بعد ان کو رہائی ملی، نظر بندی 4 سال تک رہی۔ اس کے بعد جب وہ آئے ہیں دوبارہ مسجد میں آ کر خطبہ دینے اور وہ رو رہے ہیں، آپ دیدہ ہیں، اور اسی میں وہ ذکر کرتے ہیں عمران خان کا۔ وہ کہتے ہیں کہ اب پاکستان میں لگتا ہے کہ الیکشن جب ہوں گے، جو نئی حکومت آئے گی وہ عمران خان کی ہوگی، یعنی وہ اس پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں پورے مقبوضہ کشمیر کے مسلمان۔ تو عمران خان کی مقبولیت ہر جگہ نظر آ رہی ہے اور جتنا عرصہ وہ جیل میں رہیں گے وہ بڑھتی نظر آ رہی ہے۔ اب جناب یہ ڈان نیوز نے پوری خبر کو تفصیل کے ساتھ چھاپا ہے، وہ میں آپ کے سامنے ساری رکھ رہا ہوں کہ کس طرح سے یہ جو طلبہ یونین والا معاملہ ہے یہ بحال ہوتا نظر آ رہا ہے، اور اس میں عمران خان صاحب کب سے یہ چاہ رہے تھے، کب سے ان کی خواہش تھی۔ قائد اعظم یونیورسٹی میں طلبہ یونین بحال کرنے کا فیصلہ۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے قائد اعظم یونیورسٹی کی طلبہ یونین کو بحال کرنے کے فیصلے کی حمایت کر دی۔ ڈون اخبار کی رپورٹ کے مطابق اس یونیورسٹی میں طلبہ یونین کی بحالی ایک ایسا اقدام ہے جس سے امید پیدا ہوئی ہے کہ ملک کی دیگر یونیورسٹیوں میں بھی طلبہ یونین کی بحالی کی راہ ہموار ہوگی۔ یہ فیصلہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر نیاز احمد اختر کی زیر صدارت سنڈیکیٹ میٹنگ کے دوران کیا گیا۔ اجلاس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی شرکت کی، جو اپنے عہدے کی وجہ سے فورم کے رکن ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سابق چیف جسٹس رانا بھگوان داس کے بعد دوسرے چیف جسٹس ہیں جنہوں نے سنڈیکیٹ میٹنگ میں شرکت کی۔ 1984 میں ڈکٹیٹر ضیاء الحق نے اپنی جابرانہ پالیسیوں کے خلاف طلبہ کی بغاوت کو کچلنے کی کوشش میں طلبہ یونین پر پابندی لگا دی تھی۔ اس فیصلے نے پاکستانی سیاسی منظرنامے میں بڑا خلا چھوڑا اور 4 دہائیوں تک یہ معاملہ رہا۔ اب اسی دور میں میاں نواز شریف صاحب سیاست میں آتے ہیں اور وہاں جو طلبہ یونین تھی ان کو اس وقت کچل دیا گیا تھا اس طرح کے لوگوں کو آگے لانے کے لیے۔ قائد اعظم یونیورسٹی کے طلبہ اپنے جمہوری حقوق واپس حاصل کرنے والے پہلے طلبہ بنتے نظر آ رہے ہیں۔ قائد اعظم یونیورسٹی کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق اس معاملے پر سنڈیکیٹ نے طلبہ کی مثبت اور صحت مند سرگرمیوں میں شمولیت پر تبادلہ خیال کیا۔ وفاقی سیکرٹری تعلیم وسیم اجمل چودھری نے طلبہ یونین کی بحالی کے حق میں رائے کا اظہار کیا۔ چیف جسٹس نے ان کی تائید کی اور ریمارکس دیے کہ جنرل ضیاء کے مارشل لا آرڈر کو 1989 میں پارلیمنٹ کے ایکٹ کے ذریعے منسوخ کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے 1993 کے سپریم کورٹ کے فیصلے کی جانب بھی اشارہ کیا جس میں اگرچہ طلبہ کی سیاست میں شمولیت کو ناپسند کیا لیکن 7 منتخب باڈیز کے وجود کی اجازت دی اور طلبہ کے مسائل کو حل کرنے میں ان کے کردار اور غیر نصابی سرگرمیوں کا اہتمام کرنے پر ان کی تعریف کی۔ سنڈیکیٹ نے اس معاملے پر 2017 میں سینٹ کی جانب سے منظور کی گئی متفقہ قرارداد کو بھی اپنے فیصلے میں شامل کیا۔ بحث کے بعد سنڈیکیٹ نے متفقہ طور پر قائد اعظم یونیورسٹی کے طلبہ یونین کو بحال کرنے کا فیصلہ کیا جو کہ یونیورسٹی کے تمام طلبہ کی نمائندگی کرنے والا منتخب ادارہ ہے۔ انتخابات کے طریقہ کار اور دیگر متعلقہ امور تفصیلی جائزہ پیش کرنے کے لیے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی جس میں وزارت تعلیم کا ایک نمائندہ QAU رجسٹرار کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی کے اسکول آف لاء کے ڈائریکٹر بھی شامل ہوں گے۔ کمیٹی سابقہ طریقہ کار اور قواعد کے ساتھ ساتھ دنیا میں رائج بہترین پریکٹسز کا مطالعہ کرے گی اور 2 ہفتوں میں اپنی رپورٹ سنڈیکیٹ کو پیش کرے گی۔ باخبر ذرائع نے بتایا کہ چیف جسٹس نے اس بات پر بھی زور دیا کہ یونین کو کسی بھی نسلی، مذہبی یا سیاسی بنیادوں پر حمایت حاصل کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ یونین طلبہ کی فلاح و بہبود اور جمہوری اقدار کے فروغ کا پلیٹ فارم ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی سفارش کی کہ طلبہ یونین کو آکسفورڈ یونیورسٹی کی طلبہ یونین کی طرح بنایا جائے جس میں شامل گریجویشن کرنے والوں میں متعدد عالمی رہنما بنے۔ اگرچہ سابقہ حکومتوں نے طلبہ یونین کی بحالی کے لیے وعدے کیے لیکن اس سلسلے میں کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا۔ 2017 میں سینٹ نے طلبہ یونین کی بحالی کے لیے سینٹ کمیٹی آف دی ہول کی قرارداد اور سفارش کی منظوری دی تھی لیکن معاملہ بے نتیجہ رہا۔ بعد میں PTI کے دور حکومت میں اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے بھی ملک بھر میں احتجاج کے بعد طلبہ یونین کی بحالی کی حمایت کا اظہار کیا، تاہم ایک بار پھر اس حوالے سے کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ ذرائع بتا کہ میٹنگ کے دوران چیف جسٹس نے ماحولیاتی استحکام پر زور دیا اور انتظامیہ کو ماحولیات سے متعلق جامع منصوبہ تشکیل دینے کی ہدایت کی۔ چیف جسٹس نے کہا قائد اعظم یونیورسٹی کو پلاسٹک ہتھیاروں اور منشیات سے پاک انسٹیٹیوٹ بنایا جائے۔ انہوں نے یونیورسٹی انتظامیہ کیمپس میں صنفی مساوات سے متعلق رپورٹ بھی طلب کی۔ سنڈیکیٹ نے کچھ طلبہ کی جانب سے غیر مناسب طریقوں کے استعمال پر بھی غور کیا۔ یونیورسٹی نمائندوں نے شرکاء کو بتایا کہ یونیورسٹی کو بعض اوقات سیاسی مداخلت کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ چیف جسٹس نے سفارش کی کہ انتظامیہ ایسے عناصر کے خلاف پولیس میں رپورٹ درج کرانے پر غور کرے۔ تو جناب یہ ایک بہت اہم قدم ہے اور یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ جو تحریک انصاف ہے اس کو تانا بھی یہ دیا جاتا ہے کہ جی نوجوانوں کی پارٹی ہے، اس کے لیے ایک بڑا عجیب گالی سے نکلا ہوا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے لیے، تحریک انصاف کے لیے ایک بہت پازیٹیو خبر ہے اور ابھی وہی بات کہ لگتا ہے قاضی صاحب اب بہت سے سرپرائز ابھی اور دینے والے ہیں۔ اللہ حافظ۔